ناظرین خبر شامل کرتے ہیں کھچی اتحاد پاکستان کے متعلق۔ کھچی برادری کے ہر دل عزیز شخصیت، سرپرست و سینئر ممبر سپریم کونسل جناب الحاج محمد نواز خان کھچی صاحب اور خان اجمل خان کھچی صدر پنجاب کی مدینہ منورہ میں حاضری۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں بیٹھ کر اپنی پوری قوم اور ملک کے لیے دعا گو ہیں۔ کھچی اتحاد پاکستان کے سپریم کونسل کے چیئرمین خان شفقت خان کھچی فرام امریکہ، سلیمان شہزاد کھچی بانی و چیئرمین، علامہ پیر محمد عمر فاروق کھچی گولروی، چیف آرگنائزر خان اعظم خان کھچی، صدر خان امتیاز خان کھچی، جنرل سیکرٹری اور پورے کھچی اتحاد پاکستان کی طرف سے مبارکباد پیش کی جا رہی ہے۔ شہزاد خان کھچی سیکرٹری نشر و اشاعت نے کے جی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ الحاج خان نواز خان کھچی اور خان اجمل خان کھچی ہماری برادری کا فخر ہیں۔ انہوں نے کھچی اتحاد پاکستان کو کامیابیوں کی منزل تک پہنچایا ہے۔